बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, मैं हूं मोहम्मद आरिफ और आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल आरिफ एजुकेटर। डियर स्टूडेंट्स, आज के इस लेक्चर में मैं आपको अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी का MA एम.एड लेवल कोर्स कोड 6505 जिस किताब का नाम है इस्लामिक सिस्टम ऑफ एजुकेशन, इस्लामिक सिस्टम ऑफ एजुकेशन, इसका लेक्चर नंबर 11 पढ़ेंगे। और आज हमारे इस लेक्चर काعنوان है तालीम और तरबियत की ज़रूरत और अहमियत। अब सबसे पहले हम देखते हैं कि तालीम और तरबियत की ज़रूरत अहमियत क्यों पेश आती है। उसके लिए जो कुछ है उसके बारे में ज़रा देख लेते हैं डिटेल के साथ। अल्लाह ताला की तमाम तख्लीक़ात में इंसानी ज़िंदगी इंतहाई मुक़द्दस है। इसके हयाताती और समाजी दो पहलू हैं। इंसानी ज़िंदगी का हयाताती पहलू ग़िज़ाइयत अमल पैदाश के ज़रिए कायम है और ये सिलसिला आगे बढ़ रहा है। समाजी पहलू के कायम रहने और तरक्की के पीछे तालीम का अमल दाखिल है। इंतहाई कदीम माशरे में इंसान की अवलीन ज़रूरत खुराक, छत और लिबास थी। माशती और तहज़ीबी तका के साथ इब्तदाई ज़रूरत 3 से 6 यानी खुराक, छत, लिबास, तालीम, तफरीह, सेहत हो गई। इंसानी बुनियादी तौर पर इल्म हासिल करने की सलाहियत की वजह से जानवरों से मुमताज़ हैसियत रखता है। इसे अक्ल से नवाजा गया है। वो फ़ाल, तवाना, मुतारक रहना चाहता है और तरक्की का ज़ीना तय करते रहना चाहता है। इंसानी अज़ाइम ख्वाहिशात की फ़हरिस्त बहुत तवील है और इसने अजीम कामयाबियाँ हासिल की हैं। अगर पूछा जाए कि कामयाबी के पीछे क्या चीज़ है तहरीक देने वाली थी, तो वो यही जवाब आएगा, उसमें पीछे इल्म है। ये इल्म है जो इनके अक्ल को बढ़ाने या बढ़ाता है, जो इंसानी तरक्की का ज़ामन है। इंसान के लिए तालीम और तरबियत की ज़रूरत अहमियत। अब हम देखते हैं कि एक इंसान जो है उसके लिए तालीम की तरबियत और जो तालीम है और तरबियत है उसकी ज़रूरत अहमियत क्यों ज़रूरी है। जब बच्चा दुनिया में आँख खोलता है तो बेशुमार फितरी खूबियों और अल्लाह की इनायत लेकर आता है। ये बच्चे की जबलत करार पाई है। तालीम बच्चे की इन जबली खूबियों को सलाहियतों की तकवीत देती है और दुरुस्त सिमत में उन्हें परवान चढ़ाती है। पेस्टालाज़वी भी इसी बात का कायल है कि तालीम इंसान की जबली खूबियों को परवान चढ़ाती है और फितरत के साथ हम आनगी और तरक्की का ज़रिया है। बच्चे की शख्सियत के मुख्तलिफ पहलू होते हैं, जैसे कि जिस्मानी, ज़हनी, समाजी, रूहानी वगैरह। तालीम के ज़रिए इन तमाम पहलू को मद्देनज़र रखते हुए बच्चों को कामिल इंसान बनाने की मनसूबाबंदी की जाती है। यूँ बच्चे में शख्सियत के तमाम पहलू मुतवाज़न अंदाज में परवान चढ़ते हैं और तालीम इंसान को अपने जज्बात, बेलगाम नफ्स पर काबू पाने का अहल बनाती है। इसकी मदद से इंसान अपनी खूबी और सलाहियतों को मुस्बत सरगर्मी की तरफ मोड़ देता है। किरदार साजी में इंसान का अहम तरीन किरदार है। किरदार साजी शख्सियत का अहम तरीन जुज़ है। बेहतरीन किरदार शरीयत की अच्छी खूबी को तरक्की देती है। नई जिम्मेदारी समाजी रवैयों का अपनाने का दर्ज देती है। इनफरादी सतह पर देखा जाए तो तालीम समाजी जिम्मेदारियों का असास दिलाती है, फ़राइज़ का तयन करती है। यूँ तालीम अहम तरीन समाजी किरदार अदा करती है। तालीम की मदद से सकाफ़त और तहज़ीब के तहफ़्फ़ुज़ और इसके इर्तिक़ा में मदद मिलती है। बज़ाहिर ख्याल किया जाता है कि तालीम अफ़राद को अक़ली और अख़लाक़ी तरबियत फराहम करती है, जिससे इनकी सलाहियतों को तरक्की मिलती है। लेकिन याद रहे कि तालीम सिर्फ अख़लाक़ी असूलों ज़हन नशीन करने तक महदूद नहीं, बल्कि ये इंसानी की समाजी ज़िंदगी के ढांचे के साथ हम आहंग करती है। तालीम इंसान की मादी ज़रूरत को भी पूरा करने का ज़रिया है। इस्लाम में तालीम और तरबियत की ज़रूरत अहमियत। अब हम इस्लामी तनाज़ुर में देखते हैं कि इसकी ज़रूरत अहमियत क्यों है। इस्लाम में इल्म को बड़ी अहमियत दी गई है। ये चीज़ों का इल्म ही है जिसने इंसान की बाकी मखलूक़ात से अशरफ बना दिया है। इस्लाम में कायदाना मुल्क अंजाम देने के लिए इल्म की अहमियत मसलम है, जबकि तहज़ीब के इर्तिक़ा के लिए नागज़ीर है। इस्लाम में अक़ीदे के बाद इल्म को ही अहमियत है और अक़ीदा रूहानी अख़लाक़ी तरबियत का ज़ामन है। इस्लाम चाहता है कि हर मुसलमान अल्लाह की ज़ात की खिलाफत का सही मानों में अहल हो जाए, जिसके ज़रिए वह तालीम और तरबियत को ज़रूर करार देता है। इल्म की अहमियत के पेश नज़र ही इस्लाम ने ख़वानगी बनाने के लिए इक़दामात किए। कुरान में इल्म हासिल करने की तरगीब दी गई, चनाचे हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस वक़्त उनको अनपढ़ अवाम के लिखने पढ़ने का शऊर उजागर किया। बदर की लड़ाई में जब कुफ़ार ग़ुलाम बना लिए गए तो उनकी आज़ादी के लिए मदीना के लड़कों को लिखना पढ़ना सिखाना शर्त करार दिया गया। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिर्फ अरबी लिखने पढ़ने का ही दर्स नहीं दिया, बल्कि ज़बानें सीखने की भी हौसला अफजाई की। फरमाया, ज़ैद
بن ثابت نے عبرانی زبان سیکھی تھی جو کہ یہودیوں کی زبان ہے۔ مزید برآں جب اجمیوں نے اسلام قبول کیا تو انہیں نہ صرف مذہبی امور کا انجام دہی بلکہ مادی فائد کے لیے بھی عربی زبان سیکھنا پڑی۔ قرآن میں جہاں بجا کائنات کے اسرار و متکثرات نے درس دیا کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو کائنات پر غور فکر کرنے کا درس دیتا ہے، افاقی قوتوں کو پرکھنے کا درس دیتا ہے۔ قرآن کی روشنی میں تعلیم و تربیت، اب ہم قرآن مجید کی روشنی میں تعلیم و تربیت کو ذرا دیکھ لیتے ہیں۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر جو پہلی وحی نازل ہوئی علم سے ہی متعلق تھی۔ قرآن پاک میں ارشاد ہے، پڑھو اے نبی اپنے رب کے نام کے ساتھ جس نے پیدا کیا جمع و خون کے ایک لوتھڑے سے انسان کی تخلیق کی، پڑھو اور تمہارا رب بڑا کریم ہے جس نے قلم کے ذریعے علم سکھایا، انسان کو وہ علم دیا جسے وہ نہ جانتا تھا۔ ان آیات سے پتہ چلتا ہے کہ علم قلم کے ذریعے سکھایا گیا ہے اور تمام تر علم صرف اللہ کی طرف سے ہے۔ محمد اسد کے مطابق یہاں قلم کا لفظ ایک تمثیل کے طور پر استعمال ہوا جو کہ لکھنے اور خصوصی طور پر علم کو لکھ کر محفوظ کرنے کی طرف اشارہ ہے۔ یوں لکھنے پڑھنے سے انفرادی خیالات سے ایک دوسرے کے فرد اور ایک نسل سے دوسری نسل تک منتقل ہوتے ہیں۔ اسی طرح قرآن مجید میں ایک جگہ سوال کیا گیا ہے کہ کیا علم والے بغیر علم والے برابر ہو سکتے ہیں، جس کا مقصد یہ کہ بات سمجھانا یہ ہے کہ علم والوں کو درجہ ہمیشہ بغیر علم والوں سے بلند رہے گا۔ مزید بر ہاں اسلام میں عبادت گزاری شخص سے بعمل علم کی اہمیت زیادہ ہے۔ بڑا مشہور قول ہے کہ ایک عالم کی موت پورے عالم کی موت ہے۔ قرآن مجید یا قرآن پاک میں ارشاد ہے، وہی ہے جس نے امیوں کے اندر ایک رسول خود انہی میں سے اٹھایا جو انہیں اس کی آیات سناتا ہے، ان کی زندگی سنوارتا ہے، ان کی کتاب اور حکمت کی تعلیم دیتا ہے، حالانکہ اس سے پہلے وہ کھلی گمراہی میں پڑے ہوئے تھے۔ اس آیت میں تعلیم کی اہمیت اور بھی بڑھ جاتی ہے کیونکہ پیغمبر اسلام کو اس کی ذمہ داریاں دی گئی۔ ایک اور جگہ ارشاد باری تعالیٰ ہے، ہم نے داؤد و سلیمان کو علم عطا کیا، انہوں نے کہا شکر ہے اس خدا کا جس نے ہم کو اپنے بہت سے مومن بندوں پر فضیلت عطا کی۔ اس سے پتہ چلتا ہے کہ پیغمبروں نے بھی علم عطا کیے جانے پر شکر ادا کیا کیونکہ علم کی وجہ سے دوسرے انسانوں پر فضیلت ملتی ہے۔ پھر ذرا اس بات کا تصور کرو جب تمہارے رب نے فرشتوں سے کہا تھا کہ میں زمین میں ایک خلیفہ بنانے والا ہوں، انہوں نے عرض کیا کیا آپ زمین پر کسی ایسے کو مقرر کرنے والے ہیں جو اس کے انتظام کو بگاڑ دے گا اور خون ریزیاں کرے گا؟ آپ کی حمد و ثنا کے ساتھ تسبیح اور آپ کی تقدس تو ہم کر ہی رہے ہیں۔ فرمایا میں جانتا ہوں جو کچھ تم نہیں جانتے۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے آدم کو ساری چیزوں کے نام سکھلائے، پھر انہیں فرشتوں کے سامنے پیش کیا۔ فرمایا اگر تمہارا خیال صحیح ہے کہ کسی خلیفہ کے تقرر سے انتظام بگڑ جائے گا تو ذرا ان چیزوں کے نام بتاؤ۔ انہوں نے عرض کیا نقص سے پاک تو آپ ہی کی ذات ہے، ہم تو بس اتنا ہی علم رکھتے ہیں جتنا آپ نے ہم کو دے دیا ہے کہ خود میں سب کچھ جاننے اور سمجھنے والا آپ کے سوا کوئی نہیں ہے۔ پھر اللہ نے حضرت آدم علیہ السلام سے کہا ذرا تم انہیں ان چیزوں کے نام بتاؤ۔ جب اس نے ان کو سب چیزوں کے نام بتائے تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا میں تم سے کہا تھا کہ آسمان و زمینوں کی وہ ساری حقیقتیں جانتا ہوں جو تم سے مخفی ہیں، جو کچھ تم سے ظاہر کرتا ہوں وہ مجھے معلوم ہے اور جو کچھ تم سے چھپاتا ہوں اسے بھی جانتا ہوں۔ یوں اللہ تعالیٰ علم کے ذریعے انسان کو فرشتوں پر برتری کو بیان کرتا ہے۔ اس واقعے کے بعد اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو حضرت آدم کو سجدہ کرنے کا حکم دیا۔ سنت رسول کی روشنی میں تعلیم و تربیت۔ اب ہم قرآن کے بعد سنت کی روشنی میں تعلیم و تربیت کی ضرورت اہمیت کو دیکھتے ہیں۔ حضرت انس سے روایت ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا علم کی تلاش ہر مسلمان مرد عورت پر فرض ہے۔ حضرت انس روایت کرتے ہیں کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص علم کی تلاش میں نکلتا ہے وہ واپس تک اللہ کی راستے پر رہتا ہے، جو کوئی علم تلاش کرتا ہے یہ پھر اس کے ماضی کے گناہوں کا کفارہ بن جاتا ہے۔ انسانوں اور حیوانوں میں فرق تعلیم سے ہے۔ انسان میں تعلیم حاصل کرنے کی صلاحیت اسے حیوانوں سے ممتاز کرتی ہے۔ انسان کا شعور ذہانت اسے سرگرم عمل توانا رکھتا ہے، انہیں صلاحیتوں کی بنا پر ترقی کرتا ہے۔ انسان کی ترقی اور کامیابی کی فہرست طویل ہے، یہ سب کیسے ہیں؟ اس کا جواب صرف ایک ہے اور وہ یہ ہے کہ تعلیم ہے۔ یہ تعلیم ہے جس نے انسان کو عقل و شعور میں اضافہ کیا، اسے محنت کا گھر بنایا، اس طرح کی ترقی کو یقینی بنایا۔ انسان کے لیے تعلیم و تربیت کی ضرورت ہے اہمیت۔ بچہ قدرتی طور پر کائنات کی دنیا میں کچھ صلاحیتوں کے ساتھ پیدا ہوتا ہے، اس کی پیدائشی صلاحیتوں کو تعلیم کے ذریعے نکھارا جاتا ہے۔ پیسٹالوجی کے مطابق تعلیم انسان کی فطری خوبی اور صلاحیتوں کا معانگ اور تعمیر و نشوونما کا ذریعہ۔ متوازن نشوونما بچے کی زندگی کے مختلف پہلو جسمانی، ذہنی، معاشرتی اور روحانی پرورش متوازن ہونی چاہیے تاکہ انسانی شخصیت متوازن ہو۔ یہ کام تربیت کا ہے، اس لیے تعلیمی عمل تربیت کے ذریعے ہے۔ متوازن شخصیت بچے کی پیدائش شخصیت کو متوازن نشوونما سے متوازن شخصیت بنائی جا سکتی ہے۔ تعلیم و تربیت سے بچوں کو نظم و ضبط کا فوائد نہ صرف بتائے جاتے ہیں بلکہ اس پر عمل پیرا کی تربیت بھی دی جاتی ہے۔
کردار سازی ذاتی صلاحیتوں اظہار عادات اطوار سے ہوتی ہے۔ بچے کی تعلیم و تربیت اس کی عادات اطوار میں شائستگی پیدا ہوتی ہے، انہیں عوامل یعنی عادات اطوار سے کسی شخص کی کردار کی عکاسی ہوتی ہے۔ کردار سازی تعلیم و تربیت کے منصوبے کے ذریعے کی جاتی ہے۔ اچھا شہری اچھا انسان معاشی ذمہ داریوں کو اچھی طرح سے انجام دیتا ہے۔ اساسی ذمہ داری تعلیم و تربیت سے معاشی ذمہ داریوں کو پورا کرنے کی ضرورت اہمیت کا احساس پیدا ہوتا ہے اور انکار نہیں کیا جا سکتا۔ کردار سازی کے لیے بچوں کی پیدائشی ذاتی صلاحیتوں کی نشوونما کے لیے متوازی شخصیت کی نشوونما کے لیے بچوں کو بلوغت کی زندگی گزارنے کے لیے تیار کرنا، بچوں میں معاشرتی شعور پیدا کرنے کے لیے بچوں میں عمومی اچھائی، شریعت اور خواص نشوونما کے لیے معاشرتی اصلاحات پر ترقی کی نشوونما کے لیے تہذیب اور ثقافت کی حفاظت، قومی سلامتی یکجہتی کی حفاظت کے لیے۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، یہ تھا آج کا لیکچر جو اختتام پذیر ہوا۔ اس کے ساتھ ہی میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ السلام علیکم، خدا حافظ۔